اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتی ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ معزز سامعین و کرام، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ تو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ ہمارا آج کا موضوع ہے خواب میں لوٹے کو دیکھنا۔ اس کی مختلف صورتیں ہیں، مختلف تعبیریں ہیں جو اس ویڈیو میں بیان کی جائیں گی۔ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیں، گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے۔ اگر آپ خوابوں کی سچی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو اسے لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ خواب کے اندر لوٹا دیکھنا، اس کی تعبیر توبہ استغفار کرنے کی علامت ہے۔ اگر کوئی گناہ گار انسان خواب میں لوٹا دیکھتا ہے تو اس کے گناہ سے باز آنے کی علامت ہے، اللہ پاک سے معافی مانگنے کی علامت اور نشانی ہے۔ اگر کوئی حاملہ عورت خواب میں لوٹا دیکھتی ہے، اس نے لوٹا پکڑا ہوا ہے، اس کے گھر بیٹا پیدا ہونے کی علامت ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں بہت زیادہ لوٹے دیکھتا ہے یا اس نے لوٹے جمع کیے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو ان کا مالک بنا دیکھتا ہے۔ خواب دیکھنے والا ایسے اعمال کرے گا، ایسے نیک عمل کرے گا جو اس کے جنت میں جانے کے سبب بنیں گے، یعنی نیک کام کرے گا جس سے اللہ اس کے تمام گناہ بخش دے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں لوٹا دیکھے، اس کی تعبیر تلوار سے بھی دی جاتی ہے۔ جو تعبیریں تلوار کی ہوتی ہیں وہی تقریباً تعبیریں لوٹے کی بھی ہوتی ہیں۔ خواب میں لوٹا دیکھنا، اس کی ایک تعبیر نوکر نوکرانی خدمتگار سے بھی دی جاتی ہے۔ اس کو کوئی نوکر، کوئی خدمتگار، کوئی نوکرانی جیسے لوگ ملیں گے، اس چیز کی علامت ہے۔ اگر کوئی خواب میں نیا لوٹا دیکھے، صاف ستھرا نیا لوٹا دیکھے، صاحب خواب کی سفر کی علامت ہے، وہ شخص سفر کرے گا، سفر میں خیر و بلائی اور نفع پائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے پاس پرانا لوٹا دیکھتا ہے یا کوئی ٹوٹا ہوا لوٹا دیکھتا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے خواب دیکھنے والے کو کوئی شر، برائی، تنگی پیش آ سکتی ہے، پریشانی پیش آ سکتی ہے۔ اسی طرح خواب میں لوٹا دیکھنا مال و دولت دنیا کے آنے سے بھی دی جاتی ہے، زندگی لمبی ہونے سے بھی دی جاتی ہے۔ معزز سامعین و کرام، اگر آپ کو ہماری ویڈیو یہ اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ صدقہ جاریہ سمجھ کر لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ پاک آپ کے حامی ناصر ہوں۔ جزاک اللہ۔